السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ہر کوئی گرمی سے عاجز ہو گیا جب روز و شب ہر کوئی گرمی سے عاجز ہو گیا جب روز و شب کس نے بارش کی عطا ہے کون اس رب کے سوا۔ معزز محترم سامعین اکرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس کا جو موضوع ہے وہ عقیدے سے متعلق ایک سوال ہے۔ سوال یہ ہے، کیا بارش ستاروں کی وجہ سے ہوتی ہے؟ بہت سارے لوگوں کا عقیدہ ہے بارش ستاروں کی وجہ سے، یعنی چھتر کی وجہ سے ہوتی ہے، تو اس سوال کا جواب انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ جواب میں صحیح بخاری کی روایت ہے جس کے راوی زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ حدیبیہ والے سال ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے، ایک رات کا واقعہ ہے۔ فاصابنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے، فاصابنا مطر ذات لیلت، تو ایک رات بارش ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم لوگ حدیبیہ والے سال نکلے تو ایک رات بارش ہوئی۔ صبح جب ہوئی بارش ہونے کے بعد، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز فجر سے فراغت کے بعد ہماری طرف اپنا رخ کیا، اور اس کے بعد آپ نے سوال صحابہ اکرام سے پوچھا۔ کیا پوچھا؟ اتدرون ماذا قال ربکم، کیا تم سب جانتے ہو کہ آج تمہارے رب نے کیا کہا ہے، تمہارے رب نے کون سی بات کہی ہے؟ قلنا اللہ ورسولہ اعلم، صحابہ اکرام نے جواب میں کہا اللہ اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال اللہ اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بی، میرے بندوں نے جو صبح کی ہے، بہت سارے میرے بندے ایسے ہیں جنہوں نے ایمان کی حالت میں صبح کی ہے، اور بہت سارے ایسے بندے ہیں جنہوں نے کفر کی حالت میں صبح کی ہے۔ یہ بات کس نے بیان فرمائی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میرے کچھ بندوں نے آج صبح کی ہے ایمان کی حالت میں، اور کچھ بندوں نے صبح کی ہے کفر کی حالت میں۔ فَأَمَّا مَنْ قَالَ مُطِرْنَا بِرَحْمَتِ اللَّهِ وَبِرِزْقِ اللَّهِ وَبِفَضْلِ اللَّهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ بِي، تو جس شخص نے یہ کہا کہ یہ جو بارش ہوئی ہے یہ اللہ رب العالمین کے فضل سے ہوئی ہے، اس کی رحمت سے ہوئی ہے، اللہ رب العالمین کی طرف سے مہربانی جو ہے، یہ بارش اللہ کی رحمت سے ہوئی ہے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوئی ہے، ایسے لوگ اللہ پر ایمان لانے والے ہیں، اور ایسے لوگ ستاروں کا انکار کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا، وَأَمَّا مَنْ قَالَ مُطِرْنَا بِنَجْمِ كَذَا فَهُوَ مُؤْمِنٌ بِالْكَوْكَبِ، اور جس شخص نے یہ کہا کہ بارش ستاروں کی وجہ سے ہوئی ہے، اس نے اللہ کا انکار کیا اور ایمان لے آیا ستاروں پر۔ تو یہ بڑی واضح حدیث ہے، اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ بارش نازل کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے۔ بارش نازل کرنے میں اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اللہ ہی کی ذات وہ ذات ہے جو بارش نازل کرتی ہے، پوری دنیا کتنی بھی کوشش کر لے بارش نازل نہیں کر سکتی۔ بارش نازل کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے، اللہ کی اجازت اور اس کی مرضی کے بغیر بارش نازل نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ابن عثیمین رحم اللہ فرماتے ہیں کہ در حقیقت ستارے بارش نہیں برسا سکتے، ستارے بارش برسانا تو بہت دور کی بات ہے، ہوا بھی نہیں چلا سکتے، بارش نہیں برسا سکتے نہ ہوا چلا سکتے، ستاروں میں کوئی طاقت نہیں، کوئی قوت نہیں، وہ اللہ کی مخلوق ہیں۔ اسی طرح سے اس حدیث سے بات ثابت ہوئی کہ بارش ہونے کے بعد یہ بات کہنے والے مومن ہوتے ہیں کہ یہ بارش اللہ کے فضل سے ہوئی ہے، اللہ کی رحمت سے ہوئی ہے، اور جو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ بارش ستاروں کی وجہ سے ہوئی ہے یعنی چھتروں کی وجہ سے ہوئی ہے، وہ اللہ کا انکار کرنے والے ہیں، انہیں اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے، وہ کفر کرنے والے لوگ ہیں اور ان کا ایمان ختم ہو جاتا ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بارش ستاروں کی وجہ سے ہو رہی ہے یعنی چھتر کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ اسی طرح سے اس حدیث سے بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ اگر
کوئی شخص امامت کرتا ہے, امام ہے, تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد, امامت سے فارغ ہونے کے بعد کچھ دیر مصلی پر بیٹھنا چاہیے اور مقتدیوں کو کچھ نصیحت وغیرہ کرنی چاہیے ضرورت کے مطابق. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہو جاتے, سلام پھیر دیتے نماز سے, تو آپ بیٹھ کر کے اپنے مقتدیوں کی طرف ان کو کچھ نصیحت کرتے, کچھ باتیں بتاتے, یا کوئی کسی نے کچھ خواب وغیرہ دیکھا ہوتا تو آپ اس کی تعبیر بیان کرتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امام کو کچھ ٹائم مقتدیوں کے لیے دینا چاہیے تاکہ اگر ان کو کچھ سوال وغیرہ کرنا ہے, کچھ پوچھنا ہے, یا اگر مقتدیوں میں کوئی غلطی ہے, کوئی خامی ہے, تو اس کی تنبیہ کر دی جائے. اسی طرح سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے اس حدیث سے, جو درس اور بیان ہو وہ موقع اور محل کے حساب سے, حالات کے حساب سے, جو بات بیان کی جائے موقع کے حساب سے بات بیان کی جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کی مناسبت سے بات بیان کی, رات میں بارش ہوئی اور صبح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نصیحت کی کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جنہوں نے اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے صبح کیا ہے, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتے ہوئے صبح کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو اپنی رحمت سے بارش نصیب فرما, رحمت والی بارش, برکت والی بارش, جس سے دنیا کے اندر خوشحالی پیدا ہو, جس سے کھیتیاں لہلہا جائیں, ہمارے جو ہے زندگی میں خوشحالی پیدا ہو جائے. رب العالمین تو اپنے فضل سے ہمیں اچھی بارش اور رحمت والی بارش نازل فرما, ہم سب کو عقیدہ توحید کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. صلی اللہ علیہ نبی کریم وسلم. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیراً.